فارغ وقت سے مراد ایسا وقت ہوتا ہے جو آپ کی ڈیوٹی اور فرائض کے علاوہ وقت ہو، یعنی جس وقت آپ سمجھیں کہ میرے ذمہ کرنے کو کوئی کام نہیں ہے، وہ فارغ وقت کہلاتا ہے۔ عام طور پر دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ لوگ جو بہت اعلیٰ مقاصد کے حامل ہوتے ہیں، ان کے پاس کرنے کو بہت سے کام ہوتے ہیں اور وہ ہمیشہ اپنے آپ کو مصروف رکھتے ہیں، اور دوسرے بے مقصد لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس کرنے کو کوئی کام نہیں ہوتا اس لیے وہ ہمیشہ فارغ رہتے ہیں۔ یا ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ کچھ لوگ ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس ذمہ داریوں کا اتنا بوجھ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ اپنی ذمہ داریوں میں ہی مصروف رہتے ہیں، اور دوسرے غیر ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں تو ان کے پاس کرنے کو کوئی کام نہیں ہوتا، اگر چھوٹے موٹے کام ہوتے بھی ہیں تو وہ ان سے جان چھڑا کر فارغ وقت گزارنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ تو یہ دونوں ٹائپ کے لوگ ہر عمر میں ہوتے ہیں، چاہے جوانی ہو، بچپن ہو اور یا بڑھاپا۔ حدیث شریف میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دو نعمتوں کے بارے میں اکثر لوگ خسارے میں رہتے ہیں، ایک صحت اور دوسرا فراغت، کیونکہ جو لوگ فارغ رہتے ہیں ان پر سب سے پہلے شیطان حملہ کرتا ہے، ان کے دلوں میں مختلف قسم کے وسوسے ڈال کر اور ان کی نفسانی خواہشات کو ابھار کر ان کو برائی اور فحاشی جیسے کاموں میں لگا دیتا ہے۔ اس کے علاوہ جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، فتنہ اور فساد پھیلانا، دوسروں پر تنقید کرنا، دوسروں کے لیے مشکلات پیدا کرنا اور لڑائی جھگڑے کرنا، ایسے لوگوں کا مقصد حیات بن جاتا ہے۔ فارغ وقت کو کیسے گزارنا ہے؟ اگر قرآن مجید میں دیکھیں تو اللہ تعالیٰ سورہ نشرح میں فرماتا ہے، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، بس جب آپ فارغ ہوں تو محنت کریں، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اور فارغ وقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف رغبت حاصل کریں۔ اللہ تعالیٰ نے دو کام بتائے ہیں، ایک محنت کرنا اور دوسرا اللہ تعالیٰ کی طرف رغبت حاصل کرنا۔ ایک دوسری حدیث شریف نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو، بڑھاپے سے پہلے جوانی کو، بیماری سے پہلے صحت کو، محتاجی سے پہلے امیری کو، مصروفیت سے پہلے فراغت کو، اور موت سے پہلے زندگی کو۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو جوانی، صحت، امیری، فراغت اور زندگی دی ہے تو ان کو صحیح مقصد کے لیے استعمال کریں، کیونکہ آخرت میں جب زندگی کے بارے میں سوال ہوگا، جوانی کے بارے میں سوال ہوگا، صحت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، امیری کے بارے میں سوال کیا جائے گا، تو فراغت کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا۔ فارغ وقت کو ہم بہت سے کاموں میں استعمال کر سکتے ہیں، جس طرح ہم نے پہلے کہا کہ فارغ لوگ وہ ہوتے ہیں جن کے مقاصد نہیں ہوتے۔ تو سب سے پہلے ہمیں اپنے اعلیٰ مقاصد بنانے ہوں گے، اس کے علاوہ کتاب کے ساتھ دوستی کر کے بھی ٹائم گزار سکتے ہیں۔ اگر کتاب پڑھنے کو دل نہ کرے تو کسی بڑی شخصیت کی صحبت اور سنگت میں بیٹھ کر بھی ٹائم گزار سکتے ہیں۔ ان دنوں اگر کسی کی صحبت اختیار نہیں کر سکتے تو یوٹیوب پر بڑی بڑی شخصیات کو سن کر ان سے ملاقات کر سکتے ہیں۔ اور عام طور پر بے روزگاری اور مایوسی انسان کو فارغ رہنے پر مجبور کر دیتی ہے، تو اس کا حل یہ ہے کہ یوٹیوب پر ہزاروں قسم کے کورسز پڑے ہوئے ہیں، تو لوگ مختلف طرح کے کورسز کر کے اپنے اندر سکلز پیدا کر سکتے ہیں اور اپنے وقت کو صحیح استعمال کر کے بے روزگاری کا خاتمہ بھی کر سکتے ہیں۔